अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व सामीन। नाज़रीन कराम, आज से करोड़ों साल पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया। इसके साथ ही इस दुनिया और कायनात के ख़ात्मे का वक्त भी मुकर्रर कर दिया। इस दुनिया और कायनात की तख्लीक के बाद वक्त तेज़ी से गुज़रता रहा और वक्त के साथ साथ ज़माने भी बदलते गए। इस तरह बेशुमार कौमें इस रुई ज़मीन पर आबाद हुईं और अपनी ज़िंदगी गुजार कर इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए। कौमों की तरबियत और हिदायत के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने 1,24,000 कमो बेश पैगम्बर मबूस फरमाए। इस तरह तमाम अंबिया कराम ने अपनी अपनी उम्मत को क़यामत से डराया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदनियत की तरफ बुलाया। क़यामत से पहले इसकी तैयारी का तरीका नेक अमाल की सूरत में बताया, यहाँ तक कि इस दुनिया में आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवागर हुए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आखिरी नबी हैं। हम उनकी आखिरी उम्मत हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद ना तो कोई नबी आएगा और ना ही कोई उम्मत कायम होगी, बल्कि क़यामत तक आने वाली हर ज़ी रूह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शुमार की जाएगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात वाहिद है, इसका कोई शरीक नहीं। हर जिंदा चीज़ ने मौत का ज़ायका छकना है और क़यामत वाले दिन अपने तमाम अमाल का हिसाब देना है। और बेशक क़यामत बहुत करीब है। क़यामत कब आएगी? एक ऐसा सवाल जिसका जवाब हर कोई जानना चाहता है। कुर्ब क़यामत की निशानियाँ कौन कौन सी हैं? कितनी निशानियाँ ज़ाहिर हो चुकी हैं ताकि हर मुसलमान इस दिन के लिए ख़ुद को तैयार कर सके और इससे पहले ज़ाहिर होने वाले फितनों से ख़ुद को बचा सके। यही वजह है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत की निशानियों के बारे में सवालात किए गए और सहाबा कराम ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़यामत और क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाले तमाम फितनों और निशानियों के बारे में मुकम्मल रहनुमाई हासिल की। नाज़रीन किराम, वैसे तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले ज़ाहिर होने वाली बहुत सारी निशानियों का ज़िक्र फरमाया है, लेकिन इनमें चंद बड़ी निशानियाँ ऐसी हैं जो बिल्कुल कुर्ब क़यामत पर ज़हूर पज़ीर होंगी, जिनको क़यामत की बड़ी निशानियाँ भी कहा जाता है, जिनसे ये ज़ाहिर हो जाएगा कि क़यामत अब बिल्कुल करीब है और इसके अंदर शक की कोई गुंजाइश ना होगी। इन चंद बड़ी निशानियों में से एक ऐसी निशानी जिसका तज़किरा हम अपनी ज़ेरी नज़र वीडियो में करेंगे, वो निशानी हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है। आज की ज़ेरी नज़र वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर कब होगा, वो कितना अरसा इस ज़मीन पर रहेंगे, हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की दौरी हुकूमत में कौन कौन से वाक़यात रूनुमा होंगे और इसी दौरान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ज़हूर किस तरह होगा, हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या होगा, हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम किन की औलाद में से होंगे। इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और अहादीस की रोशनी में आज की ज़ेरी नज़र वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन इकराम, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गैब देखने वाली आँखों ने इस कायनात की इब्तिदा से इंतहा तक इसका मुशाहिदा किया और सहाबा कराम से क़यामत के करीब वक़ू पज़ीर होने वाली निशानियों का ज़िक्र फरमाया, जिनमें बहुत सी निशानियाँ आज के ज़माने तक ज़ाहिर हो चुकी हैं। चंद ही ऐसी बड़ी निशानियाँ बाकी हैं जिनका ज़ुहूर होना अभी बाकी है। इसके बाद क़यामत कायम हो जाएगी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम से उन चंद बड़ी निशानियों में से हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़ुहूर का भी ज़िक्र फरमाया है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इमाम मेहदी का ज़ुहूर बरहक है। जिसने दज्जाल की ख़बर को झुटलाया उसने कुफ़र किया और जिसने हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की ख़बर को झुटलाया उसने भी कुफ़र किया। हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की पैदाइश मदीना शरीफ में होगी और आप अहले बैत में से होंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की औलाद में से होंगे और दूसरी रवायात में आता है कि आप हसन बिन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की औलाद में से होंगे। हज़रत इमाम मेहदी का नाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इसमें ग्रामी मोहम्मद या अहमद पर होगा और हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिद ग्रामी के नाम पर होगा। नाज़रीन किराम, हज़रत इमाम मेहदी की पेशानी रोशन होगी, खूबसूरत लंबी नाक होगी, इनकी दाढ़ी घनी होगी, उनकी आँखें सुरमंगी होंगी
ان کے دونوں کندھوں کے درمیان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثل ایک خاص علامت ہوگی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ایسے وقت میں اس دنیا میں تشریف لائیں گے جب اس روئے زمین پر گناہ کی تعداد بڑھ جائے گی، زلزلے کثرت کی تعداد میں ہوں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تشریف لانے سے پہلے اس روئے زمین میں لوگ گناہوں میں مبتلا ہوں گے، ظلم و زیادتی انتہا کو پہنچی ہوگی، حرام کاموں کو حلال سمجھا جائے گا۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں گے، اس روئے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تشریف لانے سے زمین و آسمان والے بہت خوش ہوں گے۔ اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام غریب لوگوں میں مال و دولت تقسیم کریں گے اور آپ لوگوں کے درمیان عدل و انصاف قائم کریں گے۔ آپ علیہ السلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اصولوں پر زندگی گزاریں گے۔ آپ علیہ السلام غرباء اور مساکین کا اس قدر خیال کریں گے کہ ایک شخص کے ذمے یہ کام سونپا جائے گا کہ جس شخص کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو وہ میرے پاس آئے اور اپنی ضرورت کی چیز لے جائے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں اس قدر خوشحالی ہوگی کہ اس وقت صرف ایک ہی آدمی آپ کے پاس آئے گا اور اپنی ضروریات کا مال لے کر چلا جائے گا، اس آدمی کے علاوہ کوئی بھی شخص ضرورت مند نہ ہوگا۔ اس دور میں جب خلیفہ وقت کا انتقال ہو جائے گا، اس دور کے اندر اختلافات رونما ہو جائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام سب سے پہلے مدینہ سے نکل کر مکہ مکرمہ کی طرف ہجرت فرمائیں گے۔ آپ علیہ السلام کے پاس مکہ مکرمہ کے لوگ آئیں گے اور آپ کو نکالنے کی کوشش کریں گے، مگر آپ اس بات کو ناپسند فرمائیں گے۔ لوگ مقام ابراہیم پر آپ علیہ السلام کے ہاتھوں بیعت لیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں لوگ اس قدر نعمتوں سے نوازے جائیں گے جیسا کہ انہوں نے کبھی سوچا نہ ہوگا۔ زمین اتنی زرخیز ہوگی کہ جو بھی اگایا جائے گا ہر فصل انتہائی شاندار ہوگی۔ ناظرین کرام، حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر 40 سال تک حکومت کریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کی تلاش میں ایک لشکر آئے گا، اللہ رب العزت اس لشکر سے حضرت امام مہدی علیہ السلام کو محفوظ رکھے گا۔ جب یہ لشکر ذی الحلیفہ کے خالی میدان میں پہنچے گا تو اس لشکر کو زمین کے اندر دھسا دیا جائے گا۔ اس دور کے اندر ایک ایسا خوفناک فتنہ رونما ہوگا جو ہر سمت داخل ہوگا۔ اس وقت آسمان سے ایک آواز لگانے والا یہ آواز لگائے گا اور لوگوں سے کہے گا کہ پس تمہارے پاس تمہارا امیر حضرت امام مہدی علیہ السلام موجود ہیں، تم لوگ ان کی پیروی کرو۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور اس حال میں ہوگا کہ آپ علیہ السلام کے سر اقدس پر امامہ شریف ہوگا، جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس سنت ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے دین اسلام کا آغاز مجھ سے ہی کیا اور حضرت امام مہدی علیہ السلام پر دین اسلام کا خاتمہ فرمائے گا۔ اس وقت 314 لوگ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کر لیں گے، جن میں عورتیں بھی شامل ہوں گی۔ یہ لوگ ہر ظلم و جبر پر غالب آ جائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کا علمبردار شخص تمیمیہ نامی شخص ہوگا، جو کہ مشرق سے ظاہر ہوگا۔ اس دوران حضرت امام مہدی علیہ السلام اور ان کے ساتھ اہل ایمان بیت المقدس میں ہوں گے اور فجر کا وقت ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام ان لوگوں کی امامت کے لیے آگے بڑھیں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ کر نماز سے پیچھے ہٹ جائیں گے تاکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام امامت کریں۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دونوں شانوں کے درمیان ہاتھ رکھیں گے اور ان کو حکم فرمائیں گے کہ آپ آگے بڑھ کر امامت کریں، آپ ہی کے لیے اقامت کہی گئی ہے۔ تو اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اور اہل ایمان والوں کی امامت فرمائیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام 3 دن تک اہل روم سے جنگ لڑیں گے اور تیسرے دن غلبہ حاصل کر لیں گے۔ اس جنگ کے بعد وہ قسطنطنیہ کو بھی فتح کر لیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام بیت المقدس سے نکالی گئی ساری مقدس چیزوں کو واپس لے لیں گے، جیسا کہ تابوت سکینہ، من و سلوہ، تختوں کا ٹکڑا، حضرت آدم علیہ السلام کا جبہ مبارک، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا مبارک اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا منبر۔ اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام ایک شہر کی طرف آئیں گے۔ اس شہر کے 360 دروازے ہوں گے۔ اس کے ہر دروازے سے 1,00,000 جنگجو نکلیں گے۔ مسلمان ان پر 4 تکبیروں کو بلند کریں گے اور اس شہر کے دروازوں کو منہدم کر لیں گے۔
اس وقت مسلمان وہاں سے کثیر تعداد میں مال غنیمت حاصل کریں گے اور وہاں 7 سال تک قیام پذیر ہوں گے۔ اس کے بعد ان تمام چیزوں کو بیت المقدس کی طرف منتقل کر دیا جائے گا۔ ناظرین اکرام، حضرت امام مہدی علیہ السلام شہر روم اور قسطنطنیہ کو فتح کر لیں گے۔ ان سے جو مال غنیمت حاصل ہوگا، مسلمان اس وقت مال غنیمت آپس میں تقسیم کر رہے ہوں گے۔ اس وقت اچانک ایک شخص آواز دے گا کہ دجال تمہارے گھروں میں آ چکا ہے۔ اس وقت تمام لوگ حضرت امام مہدی کے ہاں پناہ لیں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام دنیا کے اندر اس طرح بادشاہت کریں گے جس طرح حضرت ذوالقرنین علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے حکومت کی تھی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام اس روئے زمین پر 40 سال تک حکومت کریں گے۔ اس وقت زمین اپنے اندر چھپے تمام خزانے اگل دے گی۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے دور میں ایسا عدل و انصاف قائم ہوگا کہ اس کے دور کے اندر بکری اور بھیڑیا ایک ساتھ چریں گے۔ حضرت امام مہدی علیہ السلام تمام جنگیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق لڑیں گے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں گناہوں سے بچنے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔